الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في سورة الممتحنة: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. حاضرين الكرام، آج ہم لوگ یہاں پر اسلام کی دوسری عید، عید الاضحیٰ، عید قربانی، ملت ابراہیمی کی یاد کو لے کر جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو، ہماری ہر طرح کی عبادت و بندگیوں کو قبول فرمائیں، آمین یا رب العالمین. حاضرین، عید قربانی یہ اصل میں ملت ابراہیمی کی یادگار ہے. آئیے میں آپ کو مختصر وقت میں بتاؤں کہ ملت ابراہیمی کس کو کہا جاتا ہے. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ الممتحنہ کی آیت نمبر 4 پڑھی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا: قد کانت لکم اسوۃ حسنہ فی ابراہیم والذین معہ، یقیناً تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھ رہنے والے افراد میں بہترین نمونہ ہے، بہترین ماڈل ہیں، بہترین بیسٹ ماڈل پایا جاتا ہے. آئیے ابراہیم علیہ السلام کے ملت میں، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ہمارے لیے کیا کچھ پیغام ہے، سبق ہے، کیا ماڈل ہے اور کیا اسوہ ہے، کیا قدوہ ہے معلوم کرتے ہیں. حاضرین گرامی، آج سے ہزاروں سال پہلے ابراہیم علیہ السلام عراق کی سٹی بابلن میں، بابل میں پیدا ہوئے، ایسے گھر میں پیدا ہوئے جو بت پرست نہیں بلکہ بت گھر ہیں، بت گھر کے گھرانے میں پیدا ہوئے. اور اس کے بعد انہوں نے رب حقیقی کا تعارف کرایا اپنے گھر سے، اپنے والد محترم کو بتایا رب کون ہوتا ہے. آئیے میں آپ کو بتاؤں، ساری دنیا کو بتاؤں، سارے انسان کو بتاؤں، اسلام کا کانسیپٹ کیا ہے رب کے تعلق سے، توحید کا پیغام کیا ہے، رب کون ہوتا ہے، گاڈ کون ہو سکتا ہے یا لارڈ کون ہوتا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے گھر سے اس کا تعارف کیا ہے. یہ ملت ابراہیمی کا پہلا پیغام ہے
کہ رب کون ہوتا ہے اسلام یہ کہتا ہے اسلام کا یہ فلسفہ ہے اسلام کی یہ بنیادی عقیدہ ہے کہ کوئی مخلوق رب نہیں ہو سکتی ہے کوئی مخلوق رب نہیں ہو سکتی ہے نو کریچر کین بی گاڈ یاد رکھیے کہ نو کریچر کین بی گاڈ کوئی بھی کریچر جو ہے وہ گاڈ نہیں ہو سکتی ہے یہ اسلام کا بنیادی نقطہ ذہن میں رکھیں خالق الگ ہیں مخلوق الگ ہیں خالق الگ ہیں مخلوق الگ ہے خالق کون ہوتا ہے رب کون ہوتا ہے اللہ نے فرمایا قل هو الله احد اللہ الصمد جو یونیک ہے جو یونیک ہے ہر چیز میں جو سنگل ہے جس کی طرح کوئی نہیں ہے ولم یکن له کفوا احد اس کے ہاتھوں کی طرح کسی کے ہاتھ نہیں ہے اس کے کانوں کی طرح کسی کے کان نہیں ہے اس کے چہرے کی طرح کسی کا چہرہ نہیں ہے اسی کی عبادت کی طرح کسی کی عبادت نہیں ہوگی اس کی قدرت کی طرح کسی کی قدرت نہیں ہے اس کے رحم و کرم کی طرح کسی کا رحم و کرم نہیں ہے اس کے مغفرت کی طرح کسی کی مغفرت نہیں ہے وہ ساری دنیا کے مالک ہے اللہ ما فی السماوات وما فی الارض وہ رب ہوتا ہے لم یلد ولم یولد نو جنم دیا نہ جنم لیا ہے رب وہ ہوتا ہے جو کسی کو جنم نہیں دیتا ہے کسی سے جنم نہیں لیتا ہے جو جنم لیا رب نہیں ہو سکتا جو جنم دیا وہ رب نہیں ہو سکتا رب وہ ہے الحی والقیوم ہے جو ہمیشہ زندہ ہے کبھی جس کا موت نہ آئے جو مر جائے وہ رب نہیں ہو سکتا ہے یاد رکھو جو قبروں میں ہے وہ رب نہیں ہو سکتا ہے جو زندہ نہیں ہے وہ رب نہیں ہو سکتا ہے حی القیوم ہونا چاہیے وہ جو سب کا اس کا محتاج ہو اور وہ کسی کا محتاج نہیں ہو وہ رب ہوتا ہے یاد رکھیں میرے بھائیو یہ رب کی تعریف ہے رب وہ ہے جو ساری کائنات کا رب العالمین الحمدللہ رب العالمین تمام جہانوں کا رب ہوتا ہے رب جو ہر چیز کا خالق ہے مالک ہے مدبر کائنات ہے ہر چیز کا خالق اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے ہر چیز کا مالک اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے ساری کائنات کا نظام چلانے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے رب وہی ہے یہ رب کا تعارف یاد رکھیے اور اسی رب کے لیے چونکہ وہ اکیلا واحد رب ہے اکیلے اسی کی عبادت ہونی چاہیے رکوع اس کے لیے کرو سجدہ اس کے لیے کرو دعا اس کے سامنے کرو فریاد اس کے لیے کرو اللہ تعالیٰ سے گر گراؤ توکل اس کے لیے کرو اور عبادتیں اس کے لیے بجا لاؤ طواف اس کے لیے کرو نظر نیاز اس کے لیے کرو منتیں اس کے لیے کیا کرو اور یاد رکھو اس دن تمام کاموں کو غیر اللہ کے لیے کرنا شرک ہے اور ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے 8 جگہ پر قرآن فرمایا ہے وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ حاضرین ابراہیم علیہ السلام کی ملت کا یہ پہلا پیغام ہے توحید توحید حنیفا مسلما توحید پرست مسلمان تھے ابراہیم علیہ السلام باپ کو جب سمجھایا گیا حق کی بات جب کہی جاتی ہے تو گھر سے نکالنے کی بات ہوئی باپ نے کہا کہ گھر سے چلا جا کہا کہ مبارک ہو پھر اس کے بعد وقت کا ظالم و جابر بادشاہ وقت کے ظالم و جابر بادشاہ کے ساتھ پالا پڑا مغرور ہے غرور اور پندار میں چور ہے یعنی اکڑ کے رہنے والا ہے وہ کہہ رہا کہ انا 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 میں ہوں کہا کہ انا احیی و یمیت میں جلاتا ہوں میں مارتا ہوں میں سب کچھ کرتا ہوں اور میں ہوں تو سب کچھ ممکن ہے یاد رکھو نمرود کو یاد کرو دنیا کے بادشاہو دنیا کے مغرورو دنیا کے انا اور پندار میں چور لوگو یاد کرو نمرود کو کیا نہیں تھا اس کے پاس اقتدار تھا حکومت تھی سلطنت تھی افراد تھے سب کچھ تھے ہتھیار تھے طاقت تھی قوت تھی لیکن اللہ کی مار جب پڑے گی یاد رکھو آن کے آن میں چٹکیوں میں برباد ہو جاؤ گے انا اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے اللہ نے فرمایا یہ انا یہ کبریائی یہ عظمت یہ میری چادر ہے میری ردا ہے میری ازار ہے جو مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے گا میں اس کو ذلیل اور رسوا کر کے رکھ دوں گا وہ گھر کے اندر رہتے ہوئے ذلیل ہوگا جو انا اور غرور میں پندار میں مبتلا ہوتا ہے یاد رکھو اس کے پاس طاقت اور قوت حکومت اور سلطنت ہوتے ہوئے بھی وہ ذلیل اور رسوا ہوگا یاد رکھو اس کی ذلت اور رسوائی ساری دنیا اس کا تماشا دیکھے گی نمرود کا تماشا ساری دنیا نے دیکھا ہے انا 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 کہا ہے یاد رکھو اس وقت کیا ہوا ابراہیم علیہ السلام نے کہا اس پاگل کو اس مغرور کو غرور و پندار میں چور ہے جیسے تو تیسے جواب دینا پڑے گا تب جا کے مانتا ہے کہا کہ تو رب ہے جلاتا مارتا ہے قید خانے سے لایا دو کو ایک کو چھوڑ دیا ایک کو کھلی پہ لٹکا دیا دیکھ میں مار دیا جلا دیا
ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے طلوع کر کے مغرب میں غروب کرتا ہے، تو الٹا کر کے دکھا۔ فبہت الذی کفر، لاجواب، جب لاجواب ہو جائے تو اس کے بعد طاقت آزماتا ہے، کہا کہ تم کو آگ میں چلا دوں گا۔ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا۔ یاد رکھو میرے بھائیو، آج بھی ایسے غرور و پندار میں چور اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ موجود ہیں۔ آگ ہے، آگ ہے، اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے، آگ ہے، اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے۔ کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے؟ یاد رکھو، آج بھی ہو جو براہیم سائما پیدا، آج کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا۔ یاد رکھو میرے بھائیو، ایک دن ختم ہوگا۔ اسی لیے ابراہیم علیہ السلام کا یہ پیغام ہے کہ تم اللہ کے لیے، اللہ کے خاطر جیا کرو اور اللہ کے خاطر ڈٹا کرو۔ دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر و مددگار ہوگا۔ آگ نے ابراہیم علیہ السلام کو جلایا نہیں، اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو وطن سے جانا پڑا۔ اللہ کے خاطر، توحید کے خاطر دیش نکال دینا اور ملک سے باہر کر دینے کی دھمکی کوئی نئی نہیں ہے، یہ پرانی دھمکی ہے، چل رہی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں یاد کرو۔ ابراہیم علیہ السلام وہاں سے نکل گئے، نکل گئے، چلے گئے فلسطین، چلے گئے۔ وہاں جانے کے بعد بڑھاپے میں اولاد نہیں ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے بڑھاپے میں ایک اولاد دی ہے، اولاد دی۔ اس کے بعد کہا کہ دیکھو اب تمہارا امتحان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ دے کر بھی آزماتا ہے، چھین کر بھی آزماتا ہے، اللہ محروم کر کے بھی آزماتا ہے، اللہ تعالیٰ نواز کے بھی آزماتا ہے۔ دونوں اعتبار سے اللہ تبارک تعالیٰ کی آزمائش ہوتی ہے۔ یاد رکھو، ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے اولاد نہیں دیا تب بھی آزمائش تھی، جب اللہ تعالیٰ نے اولاد دیا ہے تب بھی آزمائش ہے۔ کیا آزمائش؟ اس کے بعد اللہ آزمایا کہ دیکھو یہ جو بچہ ہے، جچا ہے، دونوں کو لے جا کے بے آب ہو گیا سرزمین پہ جا کے چھوڑ دو۔ اللہ اکبر۔ ابراہیم علیہ السلام بیوی کو ساتھ لے کر چلے۔ خواتین کے لیے پیغام ہے، یاد رکھو، شوہر کی تابع داری، اللہ پر توکل اور بھروسہ اتنا فائدہ ہوگا۔ حاجرہ علیہ السلام ساتھ میں چلی اور اپنے جچا بچہ دونوں کو ساتھ میں لے جا کے بے آب ہو گیا سر زمین پہ چھوڑ کے آگئے، ریگستان میں، ڈیزرٹ میں چھوڑ کے آگئے۔ اللہ اکبر۔ حاجرہ نے کہا ابراہیم یہ اللہ کا حکم ہے؟ کہا کہ ہاں جی۔ ابراہیم علیہ السلام کی زبان گنگ ہے، چہرہ ہلا کر، سر ہلا کر کہا۔ تب حاجرہ نے کہا توکل دیکھو خاتون کا اور شوہر کی تابے داری کیسے ساتھ نبھایا۔ کہا کہ تب تو اللہ تعالیٰ ضائع اور برباد ہمیں نہیں کرے گا۔ اس کے بعد وہ رہ گئی۔ ابراہیم نے آغاز کیا، ابراہیم نے پودا لگایا۔ اس کی آبیاری کرنے والی حاجرہ ہے، خواتین کو چاہیے کہ گھر سنبھالو اور مرد باہر کے معاملات سنبھالیں گے۔ یاد رکھو اسلام کا یہ پیغام ابراہیم کی زندگی میں اور ان کے ساتھ رہنے والوں میں تمہارے لیے بہترین پیغام ہے، بہترین نمونہ ہے اور بہترین ماڈل ہے میرے بھائیو۔ اس کے بعد دیکھو مکہ آباد ہوا، صفا مروہ ملا، زمزم کا پانی ملا اور اس کے بعد کعبے کی آبادی ہوئی۔ یہ سب حاجرہ کی قربانیوں کے نتیجے میں ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیو، قربانیوں کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ رزلٹ دیتا ہے۔ پھر بچہ چلنے پھرنے کی عمر کو پہنچا، اللہ نے کہا لے جا کے ذبح کر دو۔ اللہ اکبر۔ جی مترا، جتنا آسانی سے میں بول دیا اتنا آسان نہیں تھا ابراہیم علیہ السلام کے لیے۔ اس کو وہ تصور کریں جس کے اکلوتی اولاد ہو اور وہ اولاد اس کی آنکھوں کے سامنے تڑپ تڑپ کے انتقال کر جائے اور اس کے کندھے پہ اس کے بیٹے کا، اکلوتی اولاد کا جنازہ ہو، آپ سوچو اس پہ کیا گزرے گا۔ ابراہیم علیہ السلام کے لیے آزمائش بہت بڑی آزمائش تھی، لیکن اللہ اکبر، ساری دنیا نے دیکھا ہے ابراہیم علیہ السلام تیار ہے، باپ ذبح کرنے تیار اکلوتی اولاد بڑھاپے کے سہارے کو، بیٹا ذبح ہونے تیار، ماں بھی اپنے لخت جگر اکلوتی اولاد کو دینے کے لیے تیار ہے۔ اللہ اکبر۔ اور کیا دیکھو، وہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ وہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ اس میں یاد رکھو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں شوہروں کے لیے، باپوں کے لیے پیغام ہے، حاجرہ کی زندگی میں بیویوں کے لیے، ماؤں کے لیے، بہنوں کے لیے پیغام ہے اور اسماعیل کی زندگی میں اولاد کے لیے پیغام ہے۔ آج دنیا
دنیا کے ہر باپ کو چاہیے ابراہیم کی طرح بنے، ہر شوہر کو چاہیے ابراہیم کی طرح بنے، ہر ماں کو بہن کو بیٹی کو بیوی کو حاجرہ کا رول ادا کرنا، ہر اولاد کو اسماعیل کے رول ادا کرنا چاہیے. یاد رکھو میرے بھائیو کیا پیغام ہے، ابراہیم علیہ السلام لے جا کے ذبح کرنے تیار ہو گئے. اور ابراہیم کی زندگی میں کہا کہ ابراہیم حنیف مسلمان. مسلمان کون ہوتا ہے، کب ہوتا ہے؟ یاد رکھو جب ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لٹا دیے کن پٹی کے بل، اس کے بعد اللہ نے فرمایا فلما اسلما وتلہ للجبین، جب باپ بیٹے مسلمان ہوئے اور اپنے لخت جگر کو کن پٹی کے بل لٹا دیا، اپنے تن من دھن کو لٹا دینے کا نام مسلمانیت ہے، اللہ کے خاطر اپنی مرغوبات محبوبات کو قربان کر دینے کا نام مسلمانیت ہے. جب سے میری مرضی ہوئی گم اللہ تیری مرضی میں، جب سے میری مرضی ہوئی گم اللہ تیری مرضی میں، موت میں بھی ہم نے پائے زندگی کے مزے. یاد رکھو میرے بھائیو یہ پیغام ہے اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا میسیج ہے سب کے لیے، ہمارے لیے، آپ کے لیے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسی سنت کو ہمارے لیے رکھ دیا ہے. اللہ ہم سے اولاد نہیں، اللہ کا شکریہ ادا کرے اللہ نے ہم سے جانور مانگا ہے. حضرت گرامی پھر اس کے بعد دیکھو مکہ آباد ہوتا ہے. مکہ آباد کرتے وقت یہ بہت اہم پیغام، ساروں کے لیے بہت اہم پیغام ہے. مکہ آباد کرتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں. میں نے دوسری رکعت میں پڑھا سورہ ابراہیم کی آیتیں ہیں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا، اے اللہ تعالیٰ تو اس شہر کو امن کا گہوارہ بنا دے. ابراہیم نے توحید سے پہلے، روزی روٹی سے پہلے امن مانگا ہے، سکون مانگا ہے، چین مانگا ہے. یاد رکھو جہاں امن ہوگا وہ سکون سے عبادت ہوگی، وہ سکون سے روزی روٹی تلاش کر سکتا ہے. جس سرزمین پہ امن نہ ہو، سکون نہ ہو، چین نہ ہو، بلکہ آپس میں لڑے بھیڑے، آپس میں فتنہ فساد کرتے رہے، یاد رکھو اس سرزمین میں کبھی جو ہے امن نہیں آ سکتا ہے. عبادتوں میں سکون و سرور نہیں ملے گا، کمانے میں چین نہیں ہے، پریشان حال رہو گے. اس لیے کہ دنیا کے جو بھی اقتدار اقترار میں رہنے والے لوگ ہیں، آپ سے یہ گزارش ہے، ابراہیم علیہ السلام کا یہ پیغام ہے، توحید سے پہلے، روزی روٹی سے پہلے، مکے کو آباد کرنے سے پہلے انہوں نے امن مانگا ہے. یہ امن اسلام کا پہلا پیغام ہے. اسلام کے عقیدے کو ایمان کہا جاتا ہے، ایمان امن سے ہے. اسلام کے جو رہنما ہے، لیڈر اور قائد ہے، انہوں نے امن مانگا ہے. اور حرم جو ہمارے لیے قبلہ ہے اس کے بارے میں کہا وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، جس میں چلا گیا امن پا گیا ہے. مسلمان آپس میں ایک دوسرے کو سلامتی، امن کی دعا دیتے ہیں، السلام علیکم، نیا چاند دیکھتے ہیں امن کی دعا کرتے ہیں. ارے اللہم اللہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام. ہاں ہم یہ پیغام دیتے ہیں. یاد رکھو جس سرزمین پہ ہم رہتے ہیں، اس سرزمین پہ آپ ماتھا ٹیکتے ہیں اللہ کے خاطر، اللہ کے خاطر اس سرزمین کے لیے ہم امن کی دعا کرتے ہیں. ہر چاند دیکھتے ہوئے امن کی دعا، سلامتی کی دعا ہم دیتے ہیں اپنی سرزمین کے لیے، اپنے وطن کے لیے. یہاں پر ہم سر جھکاتے، یہاں کی مٹی سے، پانی سے ہم وضو کرتے، یہاں کی مٹی سے ہم تیمم کرتے ہیں. اللہ اکبر، اور کیا چاہیے؟ حب الوطنی کا پیغام کوئی نہیں کر سکتا اسلام کے پیغام کے برابری. یاد رکھو میرے بھائیو امن بہت ضروری ہے. یہ امن ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا ایک بہت اہم پیغام ہے میرے بھائیو. حاضرین ابراہیم علیہ السلام اس کو مکے کو آباد کیے، مکہ آباد ہوا اور دنیا والوں کے لیے رول ماڈل، یہ رول چھوڑ کر گئے. اور یاد رکھو میں خلاصے کے طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ابراہیم علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام کی ملت کیا ہے. ابراہیم علیہ السلام کی ملت توحید کا پیغام ہے، شرک سے براءت کا پیغام ہے، اور تسلیم و رضا کا بہترین مثال کی بہترین مثال ہے. تسلیم و رضا جب بھی اللہ تعالیٰ نے آزمایا، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُمْ، ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے آزمایا، ہر آزمائش میں وہ کھڑے اترے ہیں اور کہا کہ دیکھو اللہ نے کہا میں تمہیں امام بنا رہا ہوں، اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، اے اللہ اے ابراہیم میں تم کو دنیا کے کائنات کے امام بنا رہا ہوں. یاد رکھو آپ کو اگر یہ کائنات کے امام بننا ہے، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا،
شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے دنیا کی امامت کا. یاد رکھو ابراہیم علیہ السلام میں یہ پیغام ہے. ہمیں اور آپ کو چاہیے ابراہیم کی زندگیوں کو سمجھے, اللہ تعالیٰ تب جا کے ابراہیم علیہ السلام کے مقام کو پہنچائے گا. یاد رکھو میرے بھائیو, اس کے لیے بڑی محنتیں کرنی ہے. اسی لیے ابراہیم علیہ السلام کی ساری زندگیوں کو بیان کر کے اللہ نے فرمایا, میں نے پہلی رکعت میں تلاوت کی سورہ انعام کی آیتیں ہیں, قل انني هداني ربي الى صراط مستقيم, میرے رب نے مجھے صراط مستقيم کی طرف ہدایت دی. اور سورہ فاتحہ میں ہم لوگ صراط مستقیم مانتے ہیں. کیا ہے صراط مستقیم؟ کہا کہ دیکھو یہ ملت ابراہیمی ہے, الى صراط مستقیم دینا قیاما ملت ابراہیم حنیفا وما كان من المشرکین, قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا اول المسلمین. مسلمان کون ہوتا ہے؟ یہ مسلمان ہے. کہو کہ دیکھو میری ہر چیز, میری عبادت, میری بندگیاں, میری اذکار, میری ہر طرح کی قربانیاں اور میری ریاضتیں, سب کچھ اللہ, میرا جینا میرا مرنا سب اللہ کی خاطر ہے, اللہ کے لیے ہیں. حاضرین یاد رکھیے یہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا سارا خلاصہ ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے مجاہدے سے تعبیر کیا, فرمایا سورہ حج کی آخری آیتوں میں, وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین. یہ ملت ابراہیمی ہے, اللہ نے مسلمان بنایا ہے. مجاہدہ کرو, انتھک محنت اور کوشش کرو. کس کے لیے؟ توحید کے لیے, دین کے لیے, ایمان کے لیے, اور اپنی زندگی کو گزارنے کے لیے. اور اسی کا نام ہے مجاہدہ اینڈ اسٹرائیونگ. آپ اسٹرائیو کرو, کوشش کرو, محنت کرو. محنت کرو گے دنیا کا فائدہ ہوگا, دین کا فائدہ ہوگا, ایمان کا فائدہ ہوگا, اسلام کا فائدہ ہوگا, وطن کا فائدہ ہوگا, اور اڑوسی پڑوسیوں کا فائدہ ہوگا, رشتہ داروں کو فائدہ ہوگا, سب کو فائدہ پہنچے گا. یاد رکھیے میرے بھائیو, ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا یہ سارے کا سارا خلاصہ ہے. اے دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے, اے دور اپنے براہم کی تلاش میں ہے. سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. ہمیں چاہیے کہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کو زندہ کریں, اور ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے. آخری دو بات کہہ کر بات ختم کرتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لکل قوم عیدا وہذا عیدنا, ہر قوم کی عید ہوتی ہے, یہ ہماری عید ہے. آپ اپنی عید کو بے مثال بنائیں. نبی نے اپنی عید کو ایک نمونے کے طور پر پیش کیا ہے. ہماری عیدوں میں کسی کو تکلیف نہیں دینا ہے, ہماری عیدوں میں کسی کو پریشان نہیں کرنا, کسی کا دل دکھانا نہیں ہے. سب سے پہلے جانور کے گلے میں چھری چلانے سے پہلے اپنے انا کے گلے پہ چھری چلایا کرو. اپنے انا کو چھری چلاؤ اور جا کر سب سے مل جاؤ, گلے ملو, سینہ بے کینہ رکھو, اور اس کے بعد جا کر گلے میں جانوروں کے چھری چلاؤ. رشتہ داروں, اقارب, پڑوسیوں کا خیال رکھو, یہاں تک کہ غیر مسلم پڑوسیوں کا بھی خیال رکھو, اور ان کے ساتھ اس نے سلوک کیا کرو. غلاظتوں کو, گندگیوں کو یہاں وہاں پر نہ ڈالو, اور غیر قانونی کام مت کیا کرو. غیر قانونی کام مت کیا کرو, بار بار کہتا ہوں, غیر قانونی قانون کو ہاتھ میں لینا نہیں ہے, بلکہ ہر اعتبار سے ہمیں چاہیے کہ ان کا پاسو لحاظ رکھیں. اور خواتین سے گزارش ہے کہ آپ عید کو ایک مثالی عید بنائیں. ہماری عید میں اللہ کی کبریائی بیان ہوتی ہے, اور بندوں کے ساتھ اس میں سلوک ہوتا ہے, اور اللہ تبارک تعالی ہمارے تقوی کو دیکھنا چاہتا ہے. تقوی کا مظاہرہ ہوتا ہے, شکر گزاری ہوتی ہے. شکر کیا ہے؟ اللہ کی دی ہوئی ہر نعمت کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کیا کرو. اللہ نے جو کچھ دیا ہے, قربانی کا موقع دیا, امن دیا, سکون دیا, چین دیا, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے. اللہ تعالی نے ہمارے شہروں میں, وطنوں میں کافی حد تک امن رکھا, اللہ اور زیادہ امن کی توفیق عطا فرمائے. آج بھی ہمارا ملک بہت بہتر ہے, اللہ تعالیٰ اور بہتری کی طرف لے کر جائیں. اور جو بہت مٹھی بھر لوگ ہیں فتنہ فساد پھیلانا چاہتے ہیں, اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بھی نیک توفیق دے, ان کو بھی ہدایت دے, اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کے فتنے اور فساد سے سارے دنیا کو اور سارے ہمارے وطن کو اور سارے مسلمانوں کو محفوظ رکھیں. اور اس موقع پر ایک دوسرے کو مبارکبادی دیتے ہوئے, نبی کا طریقہ تھا کہ تقبل اللہ منا ومنکم کہا کرتے تھے. آپ بھی ایک دوسرے کو تقبل اللہ منا ومنکم کہیں. قربانی کی دعا کے لیے پریشان رہتے ہیں, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دل میں ارادہ کر لیں اور صرف اتنا کہیں, بسم اللہ اللہ اکبر,
اللهم تقبل مني ومن اهل بيتي. اتنا بھی نہیں کہہ سکتے آپ دل میں نیت کر لو کہ اللہ اس کو میری طرف سے میرے سارے گھر والوں کی طرف سے میت کی طرف سے بنیادی طور پر قربانی نہ کریں زندہ کی طرف سے کر کے ان کے انڈر میں زندہ مردہ گھر والے سب کو شامل کر لیں. ایک قربانی ایک حصہ سارے گھر والوں کی طرف سے کافی ہے. اور اس وقت آپ نیت کر کے صرف اتنا کہیں بسم اللہ اللہ اکبر اللہ کے نام کے ساتھ اللہ بڑا ہے اللہ تو قبول فرما لے. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ العالمین سارے مسلمانوں کو ان کے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما. اللہ العالمین جو جہاں جیسے پریشان حال ہے سب کی پریشانیوں سے نجات دے. بے اولاد کو اولاد کا سہارا دے دے. صاحب اولاد کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دے. بے روزگاروں کو روزگاری نصیب فرما دے. برسر روزگار لوگوں کو روزگاری میں برکت عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ جو رشتے کے لیے پریشان حال ہے ان کو رشتہ نصیب فرما دے. ٹوٹتے رشتوں کو بحال کر دے. دلوں میں کینہ اور کپٹ حسد بس کو دور فرما دے. سارے مسلمانوں کو ایک بنا دے نیک بنا دے. سنت رسول کی شہیدائی بنا دے توحید کے متوالے بنا دے. ملت ابراہیمی کی پیروکار بنا دے. الہ العالمین جو گھر سے بے گھر ہے اللہ ان کے گھروں کے انتظام فرما دینا. اللہ جو بیمار ہے ان کو شفائے کلی عطا فرمانا. کتنے لوگ گزارش کیے ہیں آج کے دن کتنوں کا آپریشن ہوگا کتنے لوگ بیمار ہوں گے کتنے لوگ ہاسپٹلوں میں ہوں گے. اللہ تو ان کو شفائے کلی عطا فرمانا پریشانیوں سے نجات دینا. اللہ ہمارے کتنے رشتے دار و اقارب جو گزشتہ عیدوں میں ہمارے ساتھ تھے آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں اللہ تو ان کی مغفرت فرمانا. پسمندگان کو صبر دینا اجر دینا نعم البدل عطا فرما دینا. الہ العالمین سارے مسلمانوں کو امن اور سکون اور چین عطا فرمانا. فتنوں کے فتنے سے حاسدین کی حسد سے شریروں کے شر سے نظر بد رکھنے والوں کی نظر سے اللہ تعالیٰ تو محفوظ رکھنا. الہ العالمین تو ہمارے وطن میں امن اور سکون لا دینا. ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا کی اللہ ہم اپنے لیے اپنے اس انڈیا کے لیے ہمارے بلاگ نیشن انڈیا کے لیے ہم دعا کرتے اللہ یہاں پر امن دے سکون دے چین دے سب کو بھائی بھائی بنا دے نیک بنا دے ایک بنا دے سب کو توحید والے بنا دے. الہ العالمین سب کو رب حقیقی سے جوڑ دے اور رب کا حق ادا کر دے. وہ رب جس کے لیے ساری زمین اور کائنات ہے اس کا کما حق و حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. الہ العالمین جو کچھ مانگنے سے رہ گیا تو اپنی شان سے نواز دے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. یا حی یا قیوم رحمتک نستغیث. حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر. حسبنا اللہ حسبنا اللہ. ابراہیم علیہ السلام کی زبان پہ آگ پہ کودتے وقت یہ دعا تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ ہجرت کے وقت میں یہ دعا تھی. موسیٰ علیہ السلام سامنے سمندر ہے پیچھے فرعون ہے تو اس وقت ان کی زبان پہ یہ دعا تھی. حسبنا اللہ اللہ ہم تجھ سے یہ دعا کرتے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا وین معاسک ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک ومن الیقین ما تحبن به علینا مصائب الدنیا. اللہم متعنا بأسمائنا وابصارنا قواتنا ابدا ما حییتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا واجعل ثارنا على من ظلمنا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام المسلمين. اللهم أعز الإسلام المسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم سلط عليهم كلبا من كلاب يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المظلمين. اللهم انصر المظلومين. اللهم عليك بالظالمين المعتدين الغاصبين. اللهم عليك بالظالمين الغاصبين المعتدين معتدين. اللهم عليك بالظالمين الغاصبين المعتدين. يا اله العالمين يا اله العالمين تیرے سامنے ہم حاضر اللہ تبارک تعالی تیرے بندے ہیں پاپی تاپی گنہگار ہیں ہمارے گناہوں کی مغفرت
مغفرت فرمانا، ہمارے خطاؤں کو مغفرت فرمانا. اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو تو قبول فرما لینا، جو کچھ مانگنے سے رہ گیا تو اللہ تعالیٰ تو اپنی شان سے نواز دینا. الہ العالمین جو اس دنیا میں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمانا، جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر فرمانا، اور جو کچھ مانگنے سے رہ گیا یا موجود ہر ایک کے مرد و خواتین کے دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو پورا فرمانا. اللہم انا نستخیرک بعلمك ونستقدرک بقدرتك، اللہم انا نستخیرک بعلمك ونستقدرک بقدرتك، اللہم انك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا عالم، انت علام الغیوب انت علام الغیوب. اللہم انا نستخیرک بعلمك ونستقدرک بقدرتك ونسألک بفضلك العظیم. الہ العالمین سب کے دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو پورا فرمانا. دنیا سے جائے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہم تجھ سے راضی ہو جائیں، یہ بہت بڑی بات ہو. رضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضامندی بہت بڑی بات ہے. اللہ خاتمہ بالخیر فرمانا، سوئے خاتمہ سے محفوظ رکھنا، قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرمانا، حشر کے میدان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے پینا نصیب فرمانا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے ساتھ رفاقت نصیب فرما کے جنت الفردوس کے اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرمانا. آمین. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. الہ العالمین یہ دعا تجھ سے کرتے، سب کو مبارکبادی، عید کی مبارکبادی پیش کرتے ہوئے، سارے وطن والوں کو مبارکبادی پیش کرتے ہوئے، تقبل اللہ منا ومنکم، عیدکم مبارک، کل عام انتم بخیر. اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سکون سے رکھے. آمین.